यीशु के जलाली और बाबरकत नाम में आप सबको मेरी तरफ से यानी फरजाना पॉलस की तरफ से सलाम। और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। जितने लोग हमारे इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। और हमें बड़ी खुशी होती है जब आप सब हमें कॉल्स करके और मैसेजेस करके हमें ये बताते हैं कि आप हमारे प्रोग्राम को बहुत पसंद करते हैं। तो हम शुक्रगुजार हैं आप सबका कि आप हमारे शो को बड़ी दिलचस्पी के साथ देखते हैं। सो खुदावंद आपको इसके वसीला से बहुत बरकत दे। इससे पहले कि हम अपने शो को शुरू करें, अपने मेहमानों की तरफ चलें, मैं चाहूँगी कि हम दुआ करें। सो आए हम सब अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। कुदूस मेहरबान ज़िंदगी के खालिक और मालिक खुदावंद यीशु नासरी, हम तेरे शुक्रगुजार हैं खुदावंद आज के इस दिन के लिए जो तूने हमारी ज़िंदगी में बख्शा कि हम तेरे हुजूर इकट्ठे हों और तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल दे सकें। खुदावंद यीशु आए हुए मेहमानों को तेरे हाथों में देती हूँ और तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ कि तुम उनको बड़ी खैरियत से हमारे दरमियान लेकर आया। हम जो भी बोलें, जो भी गुफ्तगू करें, तेरी मर्ज़ी के मुताबिक हो। खुदावंद यीशु नासरी, गुड शेपर्ड टेलीविज़न को तेरे हाथों में देती हूँ। छू मसा कर, इसकी हदों को बढ़ा खुदावंद, ताकि तेरे यीशु नाम को हम दुनिया के कोने कोने तक फैलाने वाले हो सकें और तेरा यीशु नाम इसके वसीला से जलाल पाए और बहुत सारी ज़िंदगियाँ तुझ में आएँ और तुझे धन्यवाद कहने वाली हों। खुदावंद सारी टीम के साथ होना, बड़ी निगहबानी और हिफाजत करना। खुदावंद मेरी दुआ को सुन और जवाब दे, तेरे यीशु नाम से मांगती हूँ, बख्श दे, आमीन। जी, इसके साथ ही हम अपने मेहमानों की तरफ बढ़ते हैं। हम उनसे उनका तारुफ पूछेंगे। जी पास्टर साहब, मैं चाहती हूँ कि आप अपना तारुफ हमें खुद करवाएं ताकि लोग भी आपके बारे में जानें। जितने लोग देख रहे हैं, सुन रहे हैं, वो भी आपके बारे में जान सकें। मेरा नाम पास्टर अनवर सादिक है जी। जी। तो मैंने लिविंग ब्रांच चर्च मिनिस्ट्री की तरफ से मुझे लेटर मिला है ताकि मैं खुदा उनकी खिदमत कर सकूं। जी। तो रहीमा बाइबल कॉलेज से मैंने ऑनलाइन कोर्स किया और इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए कि खुदा की खिदमत जो है और ये बहुत एक अहम हिस्सा है ज़िंदगी में जी। और मैं ख़ास कर आप लोगों का शुक्रगुजार हूँ कि आपने ये मौका फराहम किया है कि गुड शेपर्ड टेलीविज़न पर, इसके चैनल पर मैं आकर आपके सामने कुछ ना कुछ आपके बारे भी, खुदा यीशु मसीह की तालीम के बारे भी बतला सकूं। जी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। इसके साथ हम आगे बढ़ेंगे और हमारे साथ सिस्टर जी हैं। सिस्टर जी, मैं चाहूँगी कि आप भी अपना तारुफ हमें करवाएं ताकि देखने वाले और सुनने वाले ये जान सकें आपके बारे में। जी, मैं मिसेस अनवर हूँ। जी। और मैं खिदमत तो नहीं करती। जी जी। घर में होती हूँ। सही। लेकिन इनको सपोर्ट करती हूँ इनके जाने में, आने में। जी, बहुत शुक्रिया जी। ये तो बहुत ज़रूरी है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। जी नाज़रीन, हम इसके साथ ही आगे बढ़ेंगे और अपने अगले मेहमानों की तरफ चलेंगे। जी, मैं चाहती हूँ कि आप भी अपना तारुफ हमें करवाएं ताकि हमारे देखने वाले और सुनने वाले भी आपके बारे में जान सकें। जी, मेरा नाम हारून ज़मान है। जी। तो लाहौर से मेरा तल्लुक़ है। तो हबीब बैंक में मैं जॉब करता हूँ। जी जी। तो छोटी सी साथ खुदावंद की खिदमत करते हैं फॉरग टाइम में। जी, बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। खुदावंद आपको बरकत दे। इनके साथ ही हमारी सिस्टर जी हैं। मैं चाहूँगी कि सिस्टर जी आप भी अपना तारुफ हमें करवाएं ताकि देखने वाले और सुनने वाले आपके बारे में जान सकें। मेरा नाम शीरी है, शीरी ज़मान जी। और मैं है तो हाउस वाइफ हूँ। जी जी। लेकिन अपनी जवानी में मैंने बच्चों में बहुत काम किया है। सही। तो बच्चों का संडे स्कूल वगैरह लेना और इस तरह से, तो यही है। जी, बहुत शुक्रिया। खुदावंद आपको बरकत दे, आपके साथ हो। जी नाज़रीन, हमने अपने मेहमानों से उनका तारुफ सुना और हम इसके साथ ही दोबारा से अपने अगले मेहमानों की तरफ चलेंगे और उनसे डिटेल से थोड़ी गुफ्तगू करेंगे, उनके बारे में जानेंगे, उनकी गवाही के बारे में जानेंगे, उनकी खिदमत के बारे में जानेंगे कि खुदावंद उनको किस तरह इस्तेमाल कर रहे हैं। जी पास्टर साहब, मैं चाहती हूँ कि आप हमें बताएं कि आपका आबाई गांव या आपका शहर कौन सा है और आपका बचपन कैसा गुजरा, आपकी फैमिली में माहौल कैसा था, बचपन में दुआया था, चर्च जाते थे, किस तरह का आपका बचपन गुजरा, आपका लड़कपन जो होता है, जवानी जो होती है, वो किस तरह गुजरे, आप डिटेल से हमारे साथ शेयर कर सकते। मेरा आबाई गांव जो है वो अहमदनगर चट्ठा है जी। जिस तरह के पिछले दिनों में आपने डेले चट्ठे में एक प्रे फेस्टिवल कराया, आप लोग गए
جی تو میں 4 سال کا تھا کہ جب مجھے ننہال والے جو ہیں وہ اپنے پاس لے گئے صحیح ملکہ والا چیمہ میں. تو وہاں میں نے مسلم عوامی ہائی اسکول میں جی میٹرک پاس کیا, صحیح اور پھر اس کے بعد میں میل نرسنگ ٹریننگ کے لیے کرسچن ہاسپٹل کوئٹہ میں چلا گیا. جی اور یہاں جہاں تک چرچ کی بات ہے تو اس وقت لڑکپن تھا, اگر پادری صاحب آتے تھے نا گاؤں میں جی جی عبادت کرانے کے لیے تو ہم لوگ غائب ہو جاتے تھے کہ بھئی ہمیں حوالہ نہ پڑھنا پڑے صحیح یا دعا کرنے کے لیے نہ پادری صاحب کہہ دیں. یعنی یہاں تک ہمارا جو نالج تھا نا جی جی وہ اتنا امپروو نہیں تھا. صحیح تو جس طرح پھر آگے گئے, لیکن یہ چیز ہے کہ 6ٹھی کلاس میں تھا کہ جب میں نیو ٹیسٹمنٹ جو ہے نا صحیح اس کو الٹا سیدھا جس طرح بھی پڑھتا تھا, کریکشن نہیں, یعنی کہ پڑھتا اگر کوئی غلط لفظ پڑھا گیا ہے تو اس کو میں نے چھوڑ دیا ہے. صحیح تو یہ تھی ہماری اس وقت یہ عادت, چرچ زیادہ نہ جانا. جی جی تو پھر مجھے جب کرسچن ہاسپٹل کوئٹہ ٹریننگ کے لیے بھیجا گیا صحیح تو وہاں ہر وینسڈے کو بائبل اسٹڈی ہوا کرتی تھی, بائبل اسٹڈی. صحیح اور صبح پہلے چیپل شروع ہوتا تھا, پھر وارز کے اندر جب ہم جاتے تھے تو وہاں پر بھی ایک پریئر ہوتی تھی. جی تو اسی طرح رات جب ہوتی تھی تو 8 بجے کھانے کے بعد ہر اسٹوڈنٹ جو ہے میل نرسنگ ٹریننگ کے لیے جو گئے ہوئے تھے, جی جی ہر ایک اسٹوڈنٹ جو ہے اس کو کامن ہال میں کانفرنس روم میں یہ جانا پڑتا تھا. وہاں پر بھی ہماری پریئر ہوتی تھی. جی تو پھر 9 سے 10 بجے تک ہماری اسٹڈی ہوتی تھی جو ہمارا کورس ہے. صحیح 10 بجے ہم لوگ سو جاتے تھے. مارننگ ٹائم پھر ہم نے اپنی جو ہے نا انڈیویجول بائبل پڑھنی, پرسنل جو دعا کرنی ہے وہ کر کے جی جی پھر ہم جاتے تھے ڈیوٹی پہ. صحیح کیونکہ یہ ڈر تھا کہ شاید یہ کویشچن کریں کہ یہ آپ نے بائبل آج پڑھی ہے کہ نہیں پڑھی. صحیح کیونکہ مشنری اداروں میں یہ ایک بہت ہمیں یعنی کہ فیسلٹی ملتی ہے, اور وہ پیچھا بھی کرتے ہیں. جی اگر وہ بچوں کو سمجھاتے ہیں تو اس کا پیچھا بھی کرتے ہیں, واچ کرتے ہیں صحیح کہ آیا کہ بچوں نے کچھ جو آئین قوانین ہیں اس کے مطابق چل بھی رہے ہیں یا کہ اسی وقت انہوں نے ہاں کر دی تھی. صحیح وہاں پر جب میں نے ٹریننگ مکمل کر لی جی تو پھر مشن ہاسپٹل پشاور میں میں نے جاب شروع کی. تو وہاں جب جاب شروع کی تو وہاں پر ہی یہی روٹین تھی کہ بیفور ڈیوٹی جی پہلے ہم چیپل جاتے تھے, صحیح پھر اس کے بعد وارڈ کے اندر بھی پریئر ہوتی تھی. تو ہر بدھ کو وہاں پر بھی بائبل اسٹڈی ہوا کرتی تھی. جی تو پھر اس کے بعد میں تربیلا ڈیم میں آ گیا. وہاں سیلری پیکج اچھا تھا, جی اور گورے لوگ جو تھے یہ جو ڈیم بنا رہے تھے وہاں پہ اچھی جاب مجھے مل گئی. صحیح تو وہاں جب میں آیا تو وہاں پر بھی یہی روٹین تھی کہ ہر بدھ کے بدھ پاسٹر برکت پرویز وہاں اس وقت ہمارے پاسٹر ہوا کرتے تھے جی جو بھی خداوند میں سو گئے ہیں. وہ ZBS میں پرنسپل بھی رہے ہیں. صحیح تو انہوں نے بھی یہ پروگرام رکھا ہوا تھا کہ ہر بدھ کے روز بائبل اسٹڈی ہوا کرتی, ڈور ٹو ڈور. ایک مرتبہ ایک خاندان کے گھر, نیکسٹ ٹائم جو ہے وہ دوسرے خاندان کے یہاں. جی تو اسی طرح کر کے پھر کافی وہاں کے جو پاسٹر تھے انہوں نے ہمیں اس چیز کے بارے بتایا کہ یسوع مسیح کے پاس آنا ہے, صحیح بغیر اس کے ہمارا گزارا نہیں ہے بے شک. جی تو یہی تعلیم کرتے پھر دیتے تھے, ہمیں سمجھاتے تھے کلام کے مطابق. جی تو اکارڈنگ ٹو ورڈ آف گاڈ جو ہے اس کے مطابق جب دیکھا کہ یہ تو بالکل صحیح تعلیم دی جا رہی ہے, خاص کر بپتسمے کی, جی تو مرکز اس کا 16 نمبر آیت میں بھی لکھا ہے کہ جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا. جی بے شک. اس کا مطلب تھا کہ دوسرا بندہ نجات نہیں پا سکتا. صحیح. تو اسی طرح خدا کے کلام کے ساتھ زیادہ جو نا میری کمیونیکیشن رہی, اور پھر وہاں پر میں نے بپتسمہ بھی لیا. جی اس راست بازی کو بھی میں نے پورا کیا جو کلام مقدس کے مطابق ہے. جی تو بپتسمہ لیا, پھر اس کے بعد خدا کے خادم کے ساتھ خدمت کے لیے بھی میں جایا کرتا تھا, تاکہ وہاں جا کر پھر جو میٹنگز ہوتی تھیں وہاں ہماری کنونشن جو ہوتی تھی سالانہ, تو وہاں پر میٹنگ بھی میں نے لیڈ کرنی.
تاکہ ہماری جو ہے نا کمیونیکیشن جی یہ خدا کے خادموں کے ساتھ، خدا کے لوگوں کے ساتھ، خدا کے کلام کے ساتھ یعنی وابستہ رہے. صحیح. اور اگر ہم خدا کے کلام کو نہیں پڑھتے، نہیں سنتے، نہیں سناتے یا دعا میں نہیں بیٹھتے تو پھر ہمیں خدا کے کلام کی کوئی خاص واقفیت نہیں ہو سکتی. جی بے شک. پھر ہم بپتسمے کے بارے میں نہیں سوچ سمجھ سکتے. صحیح. تو اس راست بازی کو وہاں میں نے پورا کیا جی. اور یسوع مسیح کے نزدیک میں آ گیا. تو یسوع مسیح کا یہ فرمان ہے کہ جو مجھ پر ایمان لاتا ہے وہ کبھی شرمندہ نہ ہوگا. جی تو خدا نے اس طرح پھر کامیابی سرفرازی بخشی. تو اس طرح میں خدا کے کلام کے مطابق یسوع مسیح کے نزدیک آیا، بپتسمہ لے کر اس راست بازی کو میں نے پورا کیا. جی. تو آپ کی فیملی میں بھی کوئی ہے جو خدمت میں ہے یا آپ اکیلے ہیں؟ میں فی الحال تو فیملی میں اکیلا ہی خدمت کر رہا ہوں. کیونکہ میرے والد صاحب جو تھے نا وہ کلیسیا کے ایلڈر تھے چرچ کے، تو وہ اس چیز کے بارے ہمیں بہت گائیڈ لائن دیا کرتے تھے کہ خدا کے خادموں کی خدمت کرنا، فکر کرنا، خدا کے کلام کو پڑھنا، چرچ میں جانا. یہ نہیں کہ ہم چرچ سے پیچھے رہیں اور ہمیں اپنے مذہب کا پتہ ہی نہ ہو. جی. تو جہاں تک خدمت کی بات ہے، خدمت کے لیے میں فی الحال اکیلا ہی ہوں. جی. تاکہ خدا کا کلام جو ہے وہ دوسروں تک پھیلایا جا سکے. پھیلانے کے لیے تو بہت سے خادمین ہیں. جی بالکل. یہ نہیں کہ کوئی میرے وسیلہ سے زیادہ ہے، لیکن پھر بھی خدا کا کلام مقدس کے مطابق دیکھا جائے تو اس کا حکم ہے. جی بالکل. تو اس لیے خدا کا کلام جو ہے وہ دوسروں تک پھیلانے کے لیے میں شام کو 6 بجے وزٹ کے لیے نکلتا ہوں اور 8 ساڑھے 8 بجے تک میں گھر واپس آ جاتا ہوں. یہ ہے میری خدمت. جی. تو آپ کے یعنی کہ فیملی میں کتنے لوگ ہیں؟ آپ کی پیرنٹس کے یعنی کہ آپ کے بہن بھائی اور آپ کے اپنے بچے، آپ اس کے بارے میں بھی ہمارے ساتھ شیئر کریں. ہم 3 بھائی اور 1 بہن. جی. تو والدین بھی خدا ان کے پاس ابھی چلے گئے ہوئے ہیں. تو میرے بڑے بھائی جو ہیں وہ اسکول ٹیچر تھے، تو ان کی بھی ریٹائرمنٹ ہو گئی. جی. تو وہ لاسٹ جو ایسٹر تھا اس دن ان کی ڈیتھ ہوگی، وہ بھی خدا میں سو گئے. پھر میری چھوٹی ہمشیرہ تھی، شی واز اسٹاف نرس، تو وہ بھی خدا میں سو گئی ہوئی ہیں. جی. تو ابھی فی الحال جو ہے خدا کی خدمت کے لیے یہ ہے کہ پھر جب شادی میری ہوئی جی تو یہ میری مسز بیٹھی ہیں. گجرات میں میری شادی ہوئی اور میری 3 بیٹیاں ہیں. اور یہ خداوند کا بڑا معجزہ ہے جی کہ خدا نے 10 سال کے بعد مجھے اولاد جیسی برکت دی. آمین. اور یہ خداوند کا شکر ہے، تینوں بیٹیاں جو ہیں ان کو ایجوکیشن اچھی کرائی ہے جی. اور یہ خداوند کا فضل ہے. ہمارا اس میں کوئی وہ رول نہیں، لیکن خداوند کے کلام کے مطابق جب ہم چلتے ہیں تو پھر بچوں کو بھی اسی کے مطابق ہمیں چلانے کی ضرورت ہوتی ہے. جی بالکل. تو میری بڑی جو 2 بیٹیاں انہوں نے بھی تربیلا ڈیم میں بپتسمہ لیا تھا اور میری مسز نے بھی وہیں پہ بپتسمہ لیا تھا. مسٹر ڈیوڈ میچل ہوتے تھے اور بھائی فریم میتھیو تھے، وہاں کنونشن پہ ان کو بلایا تھا. تو پھر کنونشن پہ یہ ہوتا کہ جتنے بھی بپتسمے ہوتے تھے پہلے ان کو تیار کیا جاتا تھا. تو پھر جب وہ کنونشن کا پروگرام ہوتا تھا تو اس میں پھر ان سب کو بپتسمے دیے جاتے تھے. بپتسمے کے بعد پھر ان کو بھی یہی سمجھایا کہ جب تک ہم تربیلا میں تھے تو اپنی فیملی کو یہی سمجھایا تھا، کہا بھی تھا کہ جب تک ہم تربیلا ڈیم میں ہیں ہماری ہمدردیاں، وفاداریاں اسی چرچ کے ساتھ اٹیچ رہیں گی. جی بالکل. تو پھر جب ہم یہاں شفٹ ہوئے ہیں وہاں ہماری ممبرشپ جو ہے وہ ایمانویل بردر چرچ چمنزار کالونی میں ہے. صحیح. جی. اچھا، آپ بتائیں گے کہ یعنی کہ آپ کتنے عرصے سے ہیں خدمت میں؟ آپ کو کتنی دیر ہو گئی، کتنے سال ہو گئے آپ کو؟ مجھے 5 سال ہو گئے اس خدمت میں. صحیح. تو جو ہی میں تربیلا ڈیم سے یہاں شفٹ ہوا ہاں جی تو رحیمہ بائبل کالج لاہور میں ہے، تو وہاں ان کے ساتھ میں نے آن لائن جو ہے وہ کورس کیا. صحیح. تو لیونگ برانچ چرچ منسٹری کی طرف سے مجھے لیٹر ملا ہوا ہے جی کہ میں اوپن خدمت کروں، تاکہ بعض اوقات ہوتا ہے نا کہ کلام مقدس کے مطابق ایک جو کسی کو رویا ہوتی ہے وہ
جی تو یہ خداوند نے بھی مجھے بڑا فضل بخشا کہ خدا کی خدمت جو ہے وہ کرنا بہت ضروری ہے. جی. اور میں 5 سال ہو گیا کہ میں خداوند کی یہاں ڈوک لاہور میں خدمت کر رہا ہوں. اور بھی جو چرچ ہے جیمز ٹاؤن میں چرچ ہے پادری شاہین کا, وہاں پر بھی میں نے خدا کا کلام سنایا ہے. تو یہاں پر جو ایمانویل چرچ ہے, یہاں پر پاک میز جب آتی ہے تو اس میں بھی ڈسٹریبیوٹ کرنے میں پادری صاحب جو ہیں وہ مجھے کال کرتے ہیں. تو اسی طرح کر کے اور بھی جب اب ہم پنڈی شفٹ ہو گئے تو ہماری ہمدردیاں جو ہیں وہ خداوند کے ساتھ اسی طرح ہی کنٹینیو ہے, یعنی پیچھے نہیں ہٹنا. تو شکر ہے خداوند کا کہ بیٹیاں جو ہیں انہوں نے بھی خداوند کے کلام کے مطابق اپنے آپ کو ڈالا ہوا ہے, اس سانچے میں ڈالا ہوا ہے. اور رات کو ہم روزانہ 10:30 بجے اپنی فیملی ورشپ کرتے ہیں جی, تو پھر ہم سوتے ہیں. آمین آمین. اچھا, آپ بتائیں گے کہ یعنی کہ آپ کی گواہی آپ اگر شیئر کرنا چاہیں ناظرین کے ساتھ, آپ کی زندگی میں کوئی ایسا واقعہ پیش آیا ہو جس کو سن کے جو دیکھنے والے ہیں وہ بھی برکت پائیں. ہاں, یہ زندگی میں تو بہت سے ایسے معجزات ہوئے ہیں جی, کہ سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ خداوند نے 10 سال کے بعد مجھے اولاد جیسی برکت دی, اور یہ خداوند کا بڑا فضل ہے. لیکن اس کے ساتھ ہم لپٹے رہے ہیں, جڑے رہے ہیں, جی, اور مانگا ہی اسی سے ہے, کیونکہ اس کا یہ وعدہ ہے کہ مانگو تو تم کو دیا جائے گا. بے شک بے شک. تو ہم نے اسی سے مانگا ہے, اور خداوند کی شکر گزاری ہے کہ خدا نے 3 بیٹیاں ہمیں 2-2 سال کے بعد عطا کی, اور ان کو ایجوکیشن بھی اچھی کرائی ہے. صحیح. اور انہوں نے بھی خدا یسوع مسیح کی سراست بازی کو پورا کیا ہوا ہے. جی. تو اور بھی بڑے معجزات ہیں, جس طرح کرونا آیا تھا تو اس میں بھی ہم انوالو ہوئے, تو اس میں بھی خدا نے ہمیں نکالا, بچایا. تو یہ خداوند کی شکر گزاری ہے. جی بے شک. لیکن یہ اسی وقت ہوتا ہے کہ جب ہم اس کے ساتھ لپٹے رہتے ہیں, بے شک, اس کے پیچھے چلتے رہتے ہیں, یہ پھر بات بنتی ہے. جی بالکل. اگر ہمارا کام نکل جاتا ہے, کوئی بھی کام ہو, وہ ہمارا کام نکل جاتا ہے, پھر ہم کبھی کبھی کہتے ہیں یسوع کون تھے, اسی کون. نہیں, یہ نہیں, پھر بھی یسوع کے ساتھ ہمیں چلنے کی ضرورت ہے, اس کے ساتھ جڑے رہنے کی ضرورت ہے. اور خدا پھر ہمیں برکات پہ برکات دیتا رہتا ہے, جن کا ہمیں علم بھی نہیں ہوتا کہ یہ برکت کہاں سے آ گئی ہے. یہ اس کا فضل ہے. جی بے شک بے شک. بہت شکریہ پاسٹر صاحب. اس کے ساتھ ہی ہم آگے بڑھیں گے اور سسٹر جی کی طرف چلیں گے. سسٹر جی, میں چاہتی ہوں کہ آپ ہمارے ساتھ شیئر کریں کہ آپ کا آبائی گاؤں یا شہر کون سا ہے, آپ کی زندگی یعنی کہ کیسی گزری, بچپن کیسا تھا, آپ کی جوانی کیسی تھی, بچپن میں گھر کا ماحول کس طرح کا تھا, اور آپ خدمت میں پاسٹر صاحب کے ساتھ یا آپ کرتی ہیں یا نہیں کرتی, آپ ہمارے ساتھ شیئر کریں. ہمارا گاؤں تھا گجرات میں. جی. ہم ادھر پیدا ہوئے ہیں, وہیں گاؤں سے تھوڑا بہت پڑھا. جی. اس کے بعد ہماری ماں نے نا ہمیں ہاسٹلوں میں ڈال دیا. جی. تعلیم کے لیے ہم تینوں بہنوں کو. صحیح. بھائی تو چلے جاتے تھے سائیکلوں پہ پڑھنے, تو ہمیں پھر ہاسٹل میں ڈالا. وہاں پھر ہم نے میٹرک تک پڑھا. جی. پھر اس کے بعد پھر ٹریننگ پہ چلے گئے. صحیح. پھر لیڈی ہیلتھ وزٹ تینوں بہنوں نے کی ہوئی ہے. صحیح. وہ کی. پھر اس کے ساتھ ساتھ جیسے بڑے ہوئے تو شادیاں ہوتی گئیں. صحیح. تو بس یہی ہے. تو آپ کی یعنی کہ آپ شادی سے پہلے آپ جو کر رہی تھی وہ آپ نے جو کورسز کیے اس کے لیے آپ نے جاب بھی کی یا جسٹ آپ نے کورس؟ جاب نہیں, میں نے نہیں جاب کی. اچھا اچھا. کیونکہ میں اکیلی تھی گھر میں امی کے پاس. صحیح صحیح. تو دوسرے بھائی بہن سب باہر تھے. ٹھیک. تو انہوں نے جاب کے لیے اجازت نہیں دی تھی, کہتے شادی کے بعد کرنی ہے. اچھا, تو آپ نے شادی کے بعد پھر کی جاب؟ جی, میں نے کی ان کے ساتھ ہی ایک ہی ہاسپٹل میں. صحیح صحیح صحیح. جی. تو آپ کی زندگی میں کوئی گواہی ہو جو آپ ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کرنا چاہیں, آپ شیئر کر سکتے ہیں اپنی گواہی. کوئی خداوند نے آپ کی زندگی میں کوئی کام کیا ہو تو آپ شیئر کرنا چاہیں تاکہ دیکھنے والے بھی برکت پائیں اس کے وسیلہ سے. برکتیں تو خدا نے بے شمار دی ہیں نا. جی بالکل, جن کا حساب نہیں کر سکتا. جی بے شک بے شک. بہت بڑی بڑی برکتیں ہیں کہ جو کوئی انسان کوئی مطلب پاسٹر نہیں دے سکتا. صحیح بات ہے, صحیح بات. اور خدا نے ہماری ہر کام میں مدد کی ہے, حفاظت کی ہے. جی. 10 سال ہم بغیر بچوں کے رہے ہیں. ہمیں فیل ہی نہیں ہوتا تھا صحیح بچے نہیں ہیں. لوگ کہتے تھے تو مطلب یہ نہیں کہتے تھے نہیں, ہوں گے تو ہوں گے, نہیں ہوں گے تو پھر بھی کوئی بات نہیں ہے. صحیح. تو بڑا اچھا ٹائم
हमने गुजारा है, आइंदा भी उम्मीद है किसी तरह गुजरेगा। जी बेशक बेशक, आमीन, खुदावंद का शुक्र हो। जी बहुत शुक्रिया सिस्टर जी, खुदावंद आपको बरकत दे, आपके साथ हो। जी नाजरीन, हमने अपने मेहमानों से गुफ्तगू की, उनकी ज़िंदगियों के बारे में जाना, उनकी गवाहियाँ सुनी, और मुझे उम्मीद है कि जिस तरह हमने यहाँ पे उनके साथ गुफ्तगू करके बरकत पाई है, आप सब भी देखने और सुनने वाले बरकत पा रहे होंगे। और इसके साथ ही हम आगे बढ़ेंगे और अपने अगले मेहमानों की तरफ चलेंगे। जी मैं चाहती हूँ कि आप भी हमारे साथ शेयर करें, आपका भाई गांव या शहर कौन सा है, आपकी फैमिली के बारे में, आपके जो बचपन है उसके बारे में, आपका बचपन कैसा गुजरा, आपकी जवानी कैसी गुजरी, और खुदावंद ने आपकी ज़िंदगी में जो काम किए हैं आप वो भी हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। मेरा तलक जो है वो एबटाबाद के एक सेहत अफजा मुकाम है ठंडियानी, जी जी, वहाँ से हूँ। अच्छा, वहाँ पे ठंड होती है बहुत? जी बहुत, वो सही। सतह एबटाबाद से वो 10,000 फुट की बुलंदी पे है। अच्छा अच्छा, सही। तो वैसे मेरी लाइफ जो है हमारी वो लाहौर में गुजरी। मेरे वालिद साहब वहाँ एक छोटे चर्च के पास्टर्स थे जी। तो उन्होंने हमारे वालिद साहब की जो ज़िंदगी थी बड़ी मजहबी थी। सही। तो वो हर बात पे तो हमारे साथ बड़ा प्यार करते थे। जी बिल्कुल। लेकिन इबादत और चर्च के बारे में वो बड़े सख्त थे हमारे साथ। सही। तो 32 साल मेरे वालिद साहब ने वहाँ खिदमत की। तो जब हम बचपन में थे, जब हम 5 साल के थे, तब भी मेरे वालिद साहब 2 घंटे की इबादत डेली करवाते थे, 8 से लेके 10 बजे तक। सही। तो ये हमारे घर में ये तस्वर नहीं था कि हम चर्च में ना जाएं, बल्कि हम आधा घंटा पहले जाते थे। उस वक्त ज़माने में चर्च में ना नीचे बैठा जाता था। जी बिल्कुल। तो वो सफ़ें बिछाई जाती थी, चर्च को हम धोते थे, साफ करते थे, छोटा चर्च था। सही। तो ये वालिद साहब जो थे इस मामले में मजहबी हिसाब से बहुत सख्त थे हमारे साथ। जी। एक मजहबी और एक हमारी तालीम के बारे में, अगरचे वो इतने माली लिहाज से मजबूत नहीं थे, सही, लेकिन वो हमें ये कहते थे कि आप लोगों ने खूब पढ़ना है। जी बिल्कुल। तो मजहबी तालीम के मामले में भी वो कहते थे खूब हासिल करनी, आपको हर बात का, जब कोई बात पूछे तो आप बाइबल में से निकाल सकें, बात कर सकें। तो वालदा हमारी बहुत नरम थी, वालिद साहब बड़े सख्त थे। जी। तो वो तालीम भी हमने हासिल की। उसके साथ दुनियावी तालीम जो थी, बड़े भाई डिप्टी कलेक्टर लाहौर एयरपोर्ट रिटायर हुए, सिस्टर पाकिस्तान आर्मी से ऑफिसर रिटायर हुई, मैं बैंक में हूँ, छोटा भाई एजुकेशन में है। सही। तो ये हमारे वालिद साहब की वजह से था। जी बिल्कुल। तो उसके अलावा ये था कि हमारे वालिद साहब ने हमेशा हमें ये कहा है कि आपने समाजी खिदमत करनी है। तो इस बात पे वो हमें हमेशा कहते थे कि अगर उस ज़माने में कोई गरीब लोग आते थे तो वो हमारे पास भी इतना नहीं होता था, तो कभी एक दफ़ा वालदा साहब ने वो थोड़ा सा ना दिया तो वो कहते थे दे दो, नहीं भी है तो उनकी वो हमेशा हमें कहते थे कोई घर में आ गया तो उसकी खिदमत भरपूर करनी है जी। और अगर कोई मुश्किलात में है तो उसका हल निकालते थे। कोई हमारे पड़ोस में कोई अगर फोत हो गया तो वो कहते थे उसके घर खाना दे के आए, उनको जितने दिन, 2 दिन, 1 दिन, इस तरह जी। तो ये हमारी ज़िंदगी में इस तरह गुजरी। तो अभी तक हम फुल चारों बहन भाई हैं, लेकिन हम वही ज़िंदगी गुजार रहे हैं जो हमारे वालिद साहब ने हमें हुक्म दिया था जी। आमीन जी। तो इसी तरह हम खुदावंद में गुजरे। और मैं जहानाबाद में एक छोटे यतीम खाने हैं वहाँ जी जी। तो वहाँ थोड़ी सी हम 4-5 दोस्त हैं पाकिस्तान में, हम ना जितनी हमारी सैलरी है उसके से हमें थोड़ा सा शामिल करते हैं जी। बहुत तो अच्छी, फिर हम उनकी ना हेल्प करते हैं। बहुत अच्छी बात। जो जितनी हमारी हैसियत होती है तो कोशिश करते हैं। और भी दोस्त हैं जो हमें हेल्प करते हैं, तो हम थोड़ी सी उनकी हेल्प करते हैं। समाजी खिदमत बस एक ही है हमारी जी। तो उसके अलावा अपने पड़ोस में भी कभी किसी क्रिश्चियन को कुछ ज़रूरत होती है तो वो ज़रूर हल करते हैं, खा वो सख्त काम हो उनके साथ, कभी कोई मुश्किल आता है जो उनके साथ जाते हैं जी। तो इस तरह की ज़िंदगी गुजर रही है। आमीन तो आमीन जी। आप बताएंगे कि आपकी यानी कि ज़िंदगी में होता है इस तरह के कोई गवाही हो आपके अंदर जो आप शेयर करना चाहें, या कोई ऐसा वाक़या पेश आया हो जिसके वसीला से आपने यानी कि ये सोचा कि खुदावंद ने मेरी ज़िंदगी में बड़ा काम किया है, आप इसके बारे में थोड़ा सा अगर शेयर करना चाहें। मुझे 2 साल पहले सख्त कोरोना हुआ था, बहुत सख्त जी। तो मैं एक दिन ना मैंने इनको नहीं कभी बताया अपनी मिसेस को, तो मैं बड़ा परेशान हुआ कि यार शायद मैं मुश्किल में हूँ। सही।
बच्चों में भी मुश्किल। हाँ हाँ तो उस वक्त मुझे महसूस हुआ, तो मैंने ना खुद ही दुआ की खुदा से, जी, तो मैं ना 3 दिन के बाद ना बेहतरी की तरफ आ गया। आमीन। मैं 25 दिन बीमार रहा, जी जी, लेकिन मैंने ना शायद खुदा से उस तरह, लेकिन फिर मैं एक दिन ना मैं ब्रश करने गया तो मुझे इस तरह की तकलीफ हुई कि मुझे लगा कि मैं अब ना उठ नहीं सकूंगा। मैं वॉशरूम में था, मैंने नहीं मिसेस को बताया। हाँ हाँ तो फिर मैंने ना आके ना दुआ की। जी, 2-3 दिन के बाद ना मैं बेहतरी की तरफ आ गया। मैंने 25 दिन कुछ नहीं खाया, सही, बड़ी सेहत मेरी डाउन थी। तो फिर खुदा ने मुझे ना, मैं अभी भी सोचता हूँ कि यार शायद उस वजह से मैं बच गया। आमीन आमीन। जी बिल्कुल बिल्कुल जी, खुदावंद आपको बरकत दे, आपके साथ हो। इसके साथ ही हम आगे बढ़ेंगे और सिस्टर जी की तरफ चलेंगे। सिस्टर जी, मैं चाहती हूँ कि आप भी हमारे साथ शेयर करें कि आपका भाई गांव या शहर कौन सा है, आपकी फैमिली के बारे में, आपके बच्चों के बारे में, और आपकी, अगर आप हाउस वाइफ हैं, आपकी घरेलू लाइफ जो है वो किस तरह की जा रही है, खुदावंद के साथ आपकी जो जिंदगी है वो किस तरह की चल रही है। मेरा आबाई शहर जो है वो अटक है, जिसको पुराना कैमलपुर कहते थे, अब वो अटक है जी, और उस वक्त ये बड़ा पसमानदा सा शहर था, है तो वो ज़िला था सही, लेकिन इतना वो नहीं था। जी जी, तो चूँकि हमारे अटक में मिशनरी जो टीम मिशन थी उनका बड़ा अमल दखल था, जी, तो हम उस वक्त एक मिशन हाते में ही रहते थे, सही, तो वहाँ पे हमारी उनके साथ ज़्यादा अटैचमेंट थी, जी जी, इसलिए हमें मजहबी तौर पे हम बहुत मजबूत थे। मेरे फादर जो थे वो एक जुनून की हद तक उनका ये होता था बुक्स पढ़ना, जी जी, मसीही किताबें पढ़ना, बाइबल स्टडी करना, क्योंकि उनको बाइबल हिस्ट्री बहुत पसंद थी, सही, तो इसलिए वो हर वक्त उसकी खोज में रहते थे। जी, और मदर जो थी वो चूँकि कुछ बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी मजहबी तौर पे, सही, तो वो इस वजह से हमने घर से ही जो मजहबी मजबूती वो पाई, और उसके बाद मिशनरियों का बड़ा अमल दखल था, क्योंकि उधर ही उन्होंने एक छोटा सा प्राइमरी स्कूल खोला हुआ था उसी हाते में, सही, तो वहाँ हम पढ़ते थे। तो जो कन्वेंशंस वगैरह वो लोग बहुत करवाते हैं, जी जी, तो कन्वेंशन वगैरह होती थी तो वहाँ पे हवाले याद करने और मुकाबले वो बहुत ज़्यादा करवाते थे, हफ्ता वाराना बच्चों की मीटिंग्स होनी, उनमें हिस्सा लेना, और मुकाबलों में डट के हिस्सा लेना, क्योंकि हमारी अम्मी ज़रा सख्त थी इस मामले में ना, वो कहती थी हर मुकाबले में फर्स्ट आना है। तो इस वजह से वो आयतों के मुकाबलों में हिस्सा लेना और फर्स्ट आना, तो प्राइमरी वहाँ से किया, और उसके बाद मिडिल के लिए, क्योंकि वहाँ पे लड़कियों के लिए इतना अच्छा माहौल नहीं था बाहर अकेले जाना आना, तो मिशन स्कूल एबटाबाद शायद आपने सुना होगा, वहाँ से हम हॉस्टल में वहाँ पे पढ़े, तो वहाँ से और ज़्यादा मजबूती हासिल की, क्योंकि वहाँ पे तो हर वक्त दुआ इबादत और इस तरह से था, और कुछ मैं बचपन से खुद ही से ना इस तरफ ज़्यादा थी जी। तो वहाँ पे फिर हमने बहुत कुछ सीखा। फिर 77 में भाई अख्तर मैथ्यू का इन्होंने नाम लिया है, तो वो कन्वेंशन में उस वक्त वहाँ पे होते थे एबटाबाद में, वो भी उस वक्त नए नए पादरी बन के आए थे, तो उन्होंने मुझे बपतिस्मा दिया, वहाँ पे मैंने खुदावंद को कबूल किया, उन्होंने मुझे बपतिस्मा दिया, और वहाँ पे मतलब हमने बहुत कुछ सीखा। उसके बाद मैंने मैट्रिक फिर अटक में आके की, मैट्रिक जब की तो उसके बाद मुझे स्कूल वालों ने दोबारा से वहाँ टीचिंग के लिए बुला लिया, और फिर मैंने 2-3 साल वहाँ पे टीचिंग की, और वहाँ पे मैंने उस वक्त भी खिदमत का काम काफ़ी किया कि मुझे मिसेस बर्टन होती थी, मिशनरी थी जी। तो वो बहुत लाइक करती थी, क्योंकि वो अटक में भी हमारे साथ थी, वो मेरे फादर से भी ये काम लेती थी, तो वो कहती थी अब तुम्हारी बारी है। तो वो फिर मुझे संडे स्कूल और लड़कियों की जो हफ्ता वाराना मीटिंग्स होती थी वो मेरे ज़िम्मा थी, तो वो फिर मैं लेती थी जी। और फिर जब मैं वो वहाँ से ख़त्म किया, फिर वही अपने चर्च में शुरू से ही बचपन से ही चर्च की सफाई करना और सारा काम करना खुद ही था। तो फिर आके भी मैंने मतलब काफ़ी, फिर 90 में मेरी शादी हो गई, तो जब शादी होगी तो मेरे ससुर जो थे ना
وہ بہت اسٹرکٹ تھے. جی. وہ 8 بجے کیونکہ ٹی وی پہ ڈرامہ لگتا تھا تو وہ کہتے تھے کہ ڈرامہ نہ کوئی دیکھے, یہ اس طرف نہ جائے, تو وہ 8 بجے عبادت رکھتے تھے. صحیح صحیح. اور ڈیلی ہمیں عبادت میں جانا ہوتا تھا اور اس کی وجہ سے بھی بہت مضبوطی ملی. صحیح. پھر اس کے بعد جو ہے اپنے بچوں میں بھی وہ چیز میں نے کنورٹ کی ہے. آمین. اور یہ ہے کہ خداوند کا شکر ہے کہ پیچھے بھی ایمان کی مضبوطی تھی, آگے بھی ایمان کی مضبوطی ملی, اور خدا نے مطلب ایک اچھی زندگی دی. اپنے آپ کو کبھی کمزور نہیں پایا, کیونکہ خدا نے ہمارے ساتھ وعدہ کیا ہوا ہے بالکل بالکل کہ میں تمہارے ساتھ ہوں. تو اس لیے کبھی کسی مشکل وقت میں کبھی گھر میں یہ پریشان بھی ہوتے ہیں تو میں کہتی ہوں نہیں, خدا پہ ایمان رکھو, وہ سب کچھ کرے گا. تو میرے بچے بھی اس چیز پہ بلیو کرتے ہیں کہ امی ہمیشہ ہمیں کہتی ہیں, کوئی ذرا سی بات ہوتی ہے, مشکل ہوتی ہے, کہتے ہیں امی دعا کرے. میں دعا کرتی ہوں. جب وہ چھوٹے تھے تو بجلی وہ گرجتی تھی تو یہ رات کو لیٹ آتے تھے بینک سے, تو میں ان کو گودی میں لے کے دعا کرتی تھی تو وہ ختم ہو جاتے تھے. کہتے امی اتنی جلدی سنی گئی ہے. تو میں نے کہا ہاں, ہمارا خدا زندہ خدا ہے, وہ ہماری دعاؤں کو سنتا ہے اور جواب دیتا ہے. تو ہاؤس وائف کے ساتھ ساتھ بس یہ چھوٹا چھوٹا چلتا رہتا ہے. کوئی آس پڑوس سے مل جاتا ہے, وہ بات کرتا ہے, اس کو کلام سناتے ہیں. ایک چیز میں اور مینشن کرنا چاہتی ہوں کہ میرے سسر جو تھے انہوں نے 42 ٹائمز پوری بائبل پڑھی. آمین. ہاں جی. تو یہ بھی ہمارے لیے بلیسنگ تھی. وہ ہمیں بھی بتاتے تھے کہ کس طرح سے وہ کرنا ہے. جی بے شک. جی بہت شکریہ سسٹر جی, خداوند آپ کو برکت دے, آپ کے ساتھ ہو. جی ناظرین, ہم نے اپنے مہمانوں سے گفتگو کی ہے, ان کے زندگیوں کے بارے میں جانا ہے, برکت پائی ہے. اور جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے پروگرام کا جو ٹائم ہے وہ ختم ہو رہا ہے, اور ہم آخر میں ہم پاسٹر صاحب کی طرف چلیں گے اور ان سے ہم میسج سنیں گے بائبل میں سے کوئی بھی جو خداوند نے ان کے دیا ہو. جی پاسٹر صاحب. تھینک یو سو مچ. کلام مقدس میں سے ہم دیکھتے ہیں اپنی رہنمائی کے لیے نئے عہد نامہ میں سے متی رسول کی انجیل اور اس کا 28 نمبر باب اور اس کی 16 نمبر آیت سے لے کر 20 نمبر آیت تک ہم پڑھتے ہیں. کلام مقدس میں لکھا ہے, ہم 19 نمبر آیت سے پڑھ لیتے ہیں. 20 نمبر, پس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ اور ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو, اور ان کو یہ تعلیم دو کہ ان سب باتوں پر عمل کریں جن کا میں نے تم کو حکم دیا ہے, اور دیکھو میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں. آمین. کلام مقدس میں یہ بڑی کلیئر کٹ یہ بات لکھی ہے کہ یسوع نے پاس آ کر ان سے کہا, باتیں کی اور کہا کہ سب قوموں کو جا کر شاگرد بناؤ. تو جب تک ہم خود شاگرد نہیں بنے ہوتے ہم دوسرے کو شاگرد نہیں بنا سکتے. جی بے شک. اگر میں چرچ نہ جاؤں یا رات کو میں فیملی ورشپ نہ گھر میں کراؤں یا نہ دعا کروں تو میں دوسرے کو کیسے کہہ سکتا ہوں کہ جی آپ چرچ جایا کریں. پہلے مجھے نمونہ دینا ہے. جی بالکل. پہلے مجھے شاگرد بننے کی ضرورت ہے. یسوع مسیح کو شخصی طور پہ قبول کرنے کی ضرورت ہے. جی بالکل. تو پھر ہم اس کے شاگرد بن سکتے ہیں. پھر دوسروں کو بھی ہم کہہ سکتے ہیں, دعوت دے سکتے ہیں کہ آپ بھی یسوع مسیح کے پاس آئیں. جی. تو میری چھوٹی بیٹی نے جب یہاں سے بپتسمہ لیا ایمانویل چرچ میں پادری روبنسن سے, تو اس کو آیت یہ میں نے کوٹ کرائی کہ مرکز 16 باب اس کی 16 نمبر آیت کہ تم لکھا ہے کہ جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا. تو جو ایمان نہ لائے وہ مجرم ٹھہرایا جائے گا. ساتھ یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ جو ایمان نہ لائے وہ مجرم ٹھہرایا جائے گا. اگر ہم نے مجرم کا لیبل اپنے اوپر سے ہٹانا ہے تو پھر ضروری ہے ہم یسوع مسیح کے شاگرد بنیں, اس کی قربت حاصل کریں, اس کی نزدیکی میں آئیں. پھر ہمیں ہر قسم کی تسلی اور اطمینان حاصل ہوتی ہے. آمین. ہمیں اتنی زیادہ بلیسنگ مل جاتی ہیں کہ جو ان گنت ہوتی ہیں, جن کو ہم کاؤنٹ نہیں کر سکتے. جی بالکل. تو یہاں اس نے جب کہا تو ہم جاتے ہیں کہ لکھا ہے کہ سب قوموں کو, اس میں کسی قوم کو یہ نہیں رکھا کہ ان کو پیچھے چھوڑ دینا, نہیں, نیور ایٹ آل. ہر ایک قوم کے پاس جانا, ہر ایک کو ہم نے دیکھنا ہے کہ کہاں تک ہم خدا کے کلام کو لے کر جاتے ہیں. جی بالکل. کبھی کبھی ہم کہتے ہیں جی ہم تو خدا کا کلام پڑھ نہیں سکتے, بھلے نہیں پڑھ سکتے,
सुनकर ईमान ला सकते हैं। जी बिल्कुल। कलाम मुकद्दस में लिखा है, मुकाशवा पहला बाब उसकी 3 नंबर आयत में, कि नबूवत की इस किताब को पढ़ने वाला, सुनने वाला और इस पर अमल करने वाला वो मुबारक है। अगर हमने अपने आप को मुबारक कहलाना है तो खुदा यीशु मसीह का शागिर्द बनना बहुत जरूरी है। जी बिल्कुल। इसलिए शागिर्द यीशु मसीह के 12 थे और हर एक की फितरत अलग अलग थी। सही। देखा जाए तो पतरस जो है वो जल्दबाज था, एकदम बात को पिक करके शुरू हो जाता था। यहूदा इस्करियोती था, उसके दिल में क्या हुआ, शैतान समा गया, उसने यीशु मसीह को पकड़वा दिया। तोमा जो था उसने शक पैदा किया अपने अंदर। लेकिन जब हम इस तरह के एलिमेंट्स हमारे अंदर मौजूद होंगे तो फिर हम खुदावंद के शागिर्द नहीं बन सकते। सो जरूरी है कि हम खुदावंद के शागिर्द बने, यीशु मसीह की कुर्बत हासिल करें। सो खुदा बाप हमें इस कलाम की रोशनी में बरकत दे। आमीन आमीन। जी बहुत शुक्रिया पास्टर साहब आपका। सिस्टर जी आपका भी बहुत शुक्रिया। सिस्टर जी आपका भी बहुत शुक्रिया कि आप हमारे शो में आए, और मुझे उम्मीद है कि आप सब ने भी ज़रूर बरकत पाई होगी। इसके साथ ही हमारे शो का वक्त ख़त्म होता है। हम आपको मिलेंगे एक नई एपिसोड में नए मेहमानों के साथ। देखते रहें गुड शेपर्ड टेलीविज़न। गॉड ब्लेस यू ऑल। आमीन।